سیلینیم ایک ٹریس میٹل ہے، یعنی قلیل عنصر، جو انسانی جسم میں کم مقدار میں پایا جاتا ہے مگر بشمال افعال کی انجام دہی میں مدد دیتا ہے۔ اس کا جسم سے ضائع ہو جانا یا کم ہو جانا مندرجہ ذیل مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ انسانی ذہن کام کرتے ہوئے تھک جاتا ہے، یاداشت میں کمی واقع ہو جاتی ہے، افعال زندگی سر انجام دینے میں دشواری ہوتی ہے، جنسی خیالات کا غلبہ ہوتا ہے، سر میں چکر محسوس ہوتے ہیں، سر میں درد رہتا ہے اور عمر کے ساتھ سر کے بال اور بھووں کے بال گرنے لگتے ہیں۔ مسوڑے دانت چھوڑ دیتے ہیں، دانت کمزور ہو کر گرنے لگتے ہیں، مسوڑوں میں خون اور سوزش پیدا ہوتی ہے، دانت حساس اور ان سے خون آنے لگتا ہے۔ پیٹ اور جگر میں درد کے ساتھ ہاضمہ خراب رہتا ہے، قبض ہوتی ہے، پیشاب بلا ارادہ خطا ہوتا ہے، مردانہ اعضاء کمزور ہو جاتے ہیں، اتلام کی شکایت ہوتی ہے، مادہ تولید کمزور ہو جاتا ہے اور مباشرت کرنے سے قاصر ہوتا ہے، جلد کھردری اور سخت ہو جاتی ہے، چہرے اور جلد پر دانے اور کیل پیدا ہو جاتے ہیں، جلد پر خارش ہوتی ہے، سر اور داڑھی کے بال گرنے لگتے ہیں اور سر میں کھرنٹ جمنے لگتا ہے۔ رات دیر تک نیند نہیں آتی، نیند بہت ہلکی ہوتی ہے اور ذرا سی آہٹ سے آنکھ کھل جاتی ہے، پٹھے اور ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں، ذرا سی محنت سے سانس پھولنے لگتی ہے اور انسان جلد تھک کر بیٹھ جاتا ہے، پٹھوں اور ہڈیوں میں درد رہتا ہے اور کوئی مشقت والا کام نہیں کیا جا سکتا۔